إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللہ تعالیٰ کو اس شخص سے بڑا ہی پیار اور محبت ہے اور اس شخص سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے اور اسے پسند فرماتا ہے جو امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا پیروکار ہو آپ کی سنت کی 100% اتباع اور پیروی کرنے والا ہو ایسا شخص دنیا میں چلتا پھرتا جلتی ہوتا ہے جو امام الانبیاء علیہ السلام کا سچا مطیع اور فرما بردار اور آپ کی اتباع کرنے والا ہو اس شخص سے پڑھ کر کوئی سعادت مند کوئی خوش نصیب نہیں ہے حتیٰ کہ اگر ایسے شخص کو صرف چند لمحے
امام الانبیاء علیہ السلام کی اطاعت اور فرما برداری کرنے کے لیے مل جائیں اور صرف آپ علیہ السلام کی ایک بات, آپ کا ایک عظیم الشان فرمان اختیار کرنے کا موقع مل جائے اور اسی پر اس کی وفات ہو جائے تو یہ سیدھا جنت میں پہنچ جاتا ہے. کیونکہ اس سے بڑھ کر کے خوش نصیبی کوئی خوش بختی والی بات ہی نہیں ہے کہ ایک بندہ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کرتے کرتے دنیا سے چلا جائے. امام البخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الجنائز میں ایک واقعہ ذکر فرماتے ہیں کہ ایک یہودی کا بچہ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کیا کرتا تھا. کچھ دنوں سے وہ آپ علیہ السلام والسلام کو نظر نہیں آیا. آپ اس بچے کی خبر لینے کے لیے اس بچے کے گھر پہنچ گئے. اجازت لے کر گھر گئے, بچے کے بارے میں معلوم ہوا کہ بچہ بیمار ہو گیا ہے. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بچے کی تیمارداری کی. اسی دوران آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بچے سے کہا, قل لا الہ الا اللہ, میری بات محل مان لو, میری بات پر یقین کر لو, میری اطاعت کرو, میری فرما برداری کرو, لا الہ الا اللہ کہہ دو. اس بچے نے باپ کی طرف دیکھا, باپ نے کہا اطیع ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم, ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کیجیے. بچے نے امام الانبیاء علیہ السلام کی فرما برداری کی. ایک بات آپ نے ان سے بتائی, اپنی ایک پیاری حدیث بتائی, بچے نے مان لی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام بچے کو اسلام کی دعوت دے کر واپس آئے. جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام دروازے پر پہنچے, پتہ چلا کہ بچہ دنیا سے جا چکا ہے. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ تعزیت کے لیے گئے. آپ نے وہاں جا کر یہ عظیم جملہ کہا, الحمدللہ الذی انقذہ من النار, تمام کے تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس اللہ نے اس بچے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا. اس نے کتنی نمازیں پڑھی, کتنے روزے رکھے, کتنے حج کیے, عمرے کیے, ایک بھی امام الانبیاء علیہ السلام کی حدیث پر عمل کرنے کا موقع ملا, زندگی نے وفا نہ کی, اسی پر اس بچے کا خاتمہ ہوا. اللہ تعالی نے اس کی اس ایک حدیث کو ماننے کی, فرما برداری کرنے کی ایسی قدر فرمائی کہ اسے یہودیت سے نکال کر صحابیت کے درجے تک پہنچا دیا اور جہنم کی آگ سے بچا کر جنت کے باغات کا مالک بنا دیا. اللہ تعالیٰ کا فرمان, لوگوں سن لو, ان تطیعوہ تہتدوا, ہدایت کی راہ یہی ہے, ہدایت کا راستہ یہی ہے. اگر تمہیں ہدایت چاہیے, اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اس دنیا میں گمراہیوں سے بچ جائیں, ضلالتوں سے بچ جائیں, تو ان تطیعوہ تہتدوا, اگر میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرو گے, ہدایت یافتہ ہو, گارنٹی دی اللہ تعالیٰ. اللہ اکبر. فرما ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما, لوگوں جس نے اللہ کی فرما برداری کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی, وہ بہت بڑی مراد کو پہنچ گیا.
اللہ تیری فرمانبرداری کیسے ہے؟ تو تو ہم سے دور ہے، تو تو عرش پر مستوی ہے، ہم تیری فرمانبرداری کس طرح کریں، کیسے کریں؟ اس کے لیے کوئی ہمارے سامنے کے آئیڈیا پہ نمونہ ہونا چاہیے، کوئی راستہ، کوئی راہ ہونی چاہیے جسے ہم سامنے رکھ کر، جس پر چل کر ہم یہ یقین کر لیں کہ یہ فرمانبرداری کا راستہ ہے۔ میں پوچھتے ہو تو سن لو، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، فمن تولى فما ارسلناک علیہم حفیظا۔ یہ جو رسول میں نے بھیجا ہے تمہارے اندر علیہ الصلوۃ والسلام، جو یہ کہے، جو یہ کرے، ایسا کہتے جاؤ، ایسا کرتے جاؤ، تم سیدھے راستے تک پہنچ جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ۔ لوگوں سن لو، اس نے میرے اس پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی، در حقیقت اس نے اللہ کی فرما برداری کی۔ فرمایا انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فاولئك هم الفائزون۔ اہل ایمان کے یہی اقوال ہوتے ہیں، ان کی یہی باتیں ہوتی ہیں، جب بھی انہیں اللہ کی طرف بلایا جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلایا جائے، کتاب و سنت کی طرف بلایا جائے، وہ کیا ان کا منج ہوتا ہے، کیا ان کی عادت ہوتی ہے، کیا ان کا نظریہ ہوتا ہے؟ اَن يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا۔ وہ یہی کہتے ہیں ٹھیک ہے، اللہ کی بات ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ہے۔ سمعنا واطعنا، ہم نے مان لیا، ہم نے سن لیا، ہم نے اطاعت کی، فرمانبرداری کی۔ فرمایا جو ایسا کرتے ہیں، اللہ کی مانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کرتے ہیں، یہی لوگ کامیاب ہیں۔ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ۔ لوگوں سن لو، جو اللہ کی اطاعت کرے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے، وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ، اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کا خوف ہو، یہی لوگ کامیاب ہوں۔ اولئک هم الفائزون۔ وہ قرآن بھرا پڑا ہے ان باتوں سے، تمام کے تمام انبیاء علیہ السلام اپنی قوم کو دعوت دینے کے لیے جب آئے، کیا کہا؟ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ، اللہ سے ڈر جاؤ، میری اطاعت کرو۔ واجب الاطاعت، واجب الاتباع ایک ہی حصہ ہے، وہ ہے امام الانبیاء علیہ السلام۔ وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله۔ ہم نے جتنے بھی پیغمبر بھیجے علیہ الصلوۃ والسلام، سب کی یہی ذمہ داری تھی کہ اپنی قوم کو بولے فاتقوا اللہ واطیعوہ، اللہ سے ڈر جاؤ، میری اطاعت اور فرمانبرداری کرو۔ یہی راستہ عافیت کہے، یہی راستہ جنت کہے، یہی راستہ کامیابی کہے، یہی راستہ فتنوں سے نجات کہے، ایک ہی راستہ۔ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک لکیر کھینچی، امام ترمذی، امام ابو داؤد، دوسرے محدثین مفسرین رحمہم اللہ تعالی یہ واقعہ روایت فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک لکیر کھینچی، سیدھی لکیر، بالکل دائیں بائیں کچھ لکیریں اور کچھ خطوط اور کھینچے، اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگو سن لو، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہی میرا سیدھا راستہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ، اسی کی پیروی کرو، اسی کے پیچھے چلو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، دوسرے راستوں کے پیچھے مت چلنا، کیوں؟ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، یہ تمہیں اللہ کے راستے سے، جنت کے راستے سے، سیدھے راستے سے تمہیں الگ کر دیں گے۔ بالکل واضح طور پر آپ علیہ السلام کی تعلیمات ہمارے اندر موجود ہیں، آپ کی پوری 23 سال سیرت موجود ہے۔ آپ نے 23 سال دور نبوت میں کیا کیا، کیا کہا، کیسے سوئے، کیسے جاگے، کیسے
کیسے شادی بیان کی، دیگر معاملات کیسے سر انجام دیے، ساری کی ساری آپ کی پوری سیرت اظہر میرا سب سے ہمارے سامنے ہے۔ آپ کی سیرت سے بڑھ کے کسی کی سیرت ہوتا ہو سکتی ہے؟ ممکن نہیں۔ آپ کے راستے سے بڑھ کر کسی کا راستہ عمدہ ہو سکتا ہے؟ نہیں، تتمن نہیں۔ اللہ اکبر، فرمایا لوگوں سن لو، ترکتکم علی البیضائی لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنا الا ھالک۔ تمہیں بالکل روشن اور واضح دین پر، اپنی سیرت پر، اپنے طریقے پر چھوڑ کے جا رہا ہوں، جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں۔ امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ حدیث کی بات فرماتے ہیں، لا یزیغ عنہا الا ھالک۔ اس میرے سیدھے واضح کھرے راستے سے وہی ٹیڑھا ہو سکتا ہے جس کی قسمت میں بربادی اور ہلاکت لکھی جا چکی ہے۔ لا یزیغ عنہا الا ھالک۔ یہ سیرت آپ کی جب ہمارے سامنے موجود ہے، پھر ہم کیوں ائمہ کو، محدثین کو، متحدین کو ایڈل نمونے کے طور پر کیوں پیش کرتے ہیں؟ اس نمونے، اس سیمپل سے پڑھ کر کوئی عظیم سیمپل ہو سکتا ہے جس کو اللہ نے نمونہ بنا کر پیش کیا؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ لوگوں سن لو، تمہارے لیے ایڈل نمونہ، سیمپل میرا پیغمبر ہی ہے، کوئی اور نہیں ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ آپ کی عمر کے اللہ نے قسم کھائی، لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ۔ آپ کی باتوں کی قسم کھائی، بقیل ہی یا رب۔ اور کیا چاہیے، اتنا عظیم رسول، اتنا پاک رسول، حتیٰ کہ آپ کے وادی مطہرات اس قدر پکیلہ ذہن والی تھی، آپ کی کتنی اعلیٰ ذہنیت والے تھے آپ، آپ کی تو مثال دی جا سکتی۔ اللہ کے بعد سب سے بلند مرتبہ اگر کسی کو ملا ہے، وہ ایک ہی ہستی ہے، وہ ہے امام الانبیاء علیہ السلام۔ اور کیا چاہیے، اتنا عظیم رسول، اتنا عظیم پیغمبر، جس راستے پر چلے وہ راستہ کیسے غلط ہو سکتا ہے؟ ممکن ہی نہیں، ممکن ہی نہیں۔ ہمارے پاس جب یہ راستہ، سیدھا راستہ موجود ہے، سیدھی راہ موجود ہے، تو ہم ادھر ادھر کیوں بھٹکنے کی کوشش کرتے ہیں؟ عرض کر رہا تھا، ایسی پاکیزہ ذہن والی ازواج مطہرات رضوان اللہ علیہن اجمعین۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، امام الانبیاء علیہ السلام کے پاس ایک خاتون آئی، سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسئلہ پوچھ رہی ہے۔ مسئلہ یہ پوچھ رہی ہے کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان اللہ لا یستحیی من الحق، اللہ تعالیٰ حق بیان کرنے سے نہیں شرماتا۔ فہل علی المرأۃ المسلم اذا کلمت، اگر کوئی خاتون، کوئی عورت احترام والی ہو جائے، جیسے مرد کے احترام ہوتا ہے، عورت کا اگر احترام ہو جائے، وہ بھی غسل کرے گا، اسے بھی غسل جنابت کرنا پڑے گا۔ آپ نے فرمایا جی، اذا رأت الماء، جب اسے یقین ہو جائے کہ اسے احترام آیا ہے، اس عورت پر بھی غسل واجب ہے جیسے مرد پر اس حالت میں غسل واجب ہے۔ اسی دوران ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام الانبیاء علیہ السلام کی اہلیہ محترمہ موجود تھی، پوچھتی ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا عورت بھی ان چیزوں سے اس کا بھی گزر ہوتا ہے؟ فرمایا جی ہاں۔ کب؟ اللہ اکبر، بالکل ایسا ہوتا ہے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر بتاؤ، بچہ کبھی ماں پر کیوں جاتا ہے، کبھی باپ پر جاتا ہے، کبھی ماں پر جاتا ہے؟ زوجہ محترمہ ام المومنین کو پتہ بھی نہیں ہے، ایسا پاکیز ذہن رکھنے والی، پاک ذہن رکھنے والی یہ خاتون، اللہ کی بندی، امام الانبیاء علیہ السلام کی پیاری بیوی ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ عورت کا بھی احترام ہوتا ہے۔ تو آپ علیہ السلام کی پاکیزگی کے تو کیا ہی کہنے، اتنا پاکیز جس پر مشتمل پیغمبر، جن کی عمر کی اللہ نے قسم کھائی ہو، جن کی باتوں کی اللہ نے قسم کھائی ہو، حتیٰ کہ منافقوں نے جب میری آنکھ سے دیکھا سیدہ طہرہ متحرہ
ایسا رضی اللہ تعالیٰ کی طرف. اللہ نے قرآن کی آیتیں نازل فرما کر قیامت تک آنے والے سارے منافقوں کا منہ بند کر دیا. اللہ اکبر, میرے نبی کے گھرانے کو تم الزام لگاتے ہو, ان کی طرف میں نے آپ مجھے دیکھتے ہو, خبردار کس نے اس گھرانے کی طرف نظر اٹھائی. فرمایا یا نساء النبی لستنک احد من النساء, اے ازواج نبیوں, اے امہات المؤمنین, تم جیسی عظیم خاتون دنیا میں ہے تو آپ علیہ السلام کے کیا کہنے ہوں گے؟ قربان جائیں گے. اللہ کے بندو, یہی راستہ ہے کامیابی کا, یہی راستہ ہے سلامتی کا, یہی راستہ ہے نجات کا. پوری زندگی آپ کی فرما برداری کرنے کا, آپ کی اطاعت کرنے کا, آپ کی سچی اتباع کرنے کا. بس آباد بندہ ایک حدیث کو نہیں مانتا, ایک حدیث کو اس کی پکڑ ہو جاتی ہے. دنیا کی کہیں ایک ہستی ایسی دکھائے جس کی بات نہ مان کر اللہ کی پکڑ آتی ہو. کوئی ایک امام, کوئی ایک مجتہد, کوئی ایک علامہ فہم ایسا دکھائے جس کی مانی جائے تو اللہ خوش ہوتا ہو, جس کی نہ مانے تو اللہ کی پکڑ آتی ہو. کون ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے. ایک ہی ہستی ہے, وہ ہے امام الانبیاء علیہ السلام. ایک بار نہیں مانی, غلطی ہو جاتی ہے. انسان جو ایک شخص ہے سیدھے ہاتھ کی بجائے بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا ہے, امام مسلم رحمۃ اللہ یہ باقی روایت فرماتے ہیں, الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہا ہے, آپ علیہ السلام اس کو دیکھ لیا. اور امام الانبیاء علیہ السلام کا یہ معمول تھا, جب بھی کسی کو کوئی غیر شرعی کام کرتے دیکھتے تو آپ اس کو روکتے, توکتے کہ ایسا نہیں. آپ علیہ السلام کو سمجھ فرمایا لا تاکلوا بالشمال, لوگوں سیدھے ہاتھ سے کھانا کھاؤ, بائیں ہاتھ سے کھانا نہ کھاؤ. اس بندے نے آگے سے غلط بیانی سے کام لیا, اس نے اپنی توہین سمجھی. امام الانبیاء علیہ السلام السلام نے جب منع کر دیا تو اس نے انا کا مسئلہ بنا دیا, جیسے بعض لوگوں کو اگر روکا جائے بھائی آپ کی سلوار ٹکڑوں سے نیچے ہے آپ اوپر کر لیں, آپ سنت کے مطابق نماز پڑھیں, آپ داڑھی منڈواتے ہیں اس سے رک جائے, آپ میں یہ خامی ہے, یہ کمی ہے, آپ اپنی اصلاح کر لیں, وہ انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں. تو اس کے ساتھ میں ذرا اسی طرح ہوا, امام الانبیاء علیہ السلام نے ڈھانپ لیا کہ میری بات کو رد کرنے کے لیے یہ کہہ رہا ہے. اور اس نے کہا کہ میرے سیدھے ہاتھ میں طاقت نہیں ہے کہ میں اس کو اپنے منہ کے قریب کر سکوں. آپ علیہ السلام ڈھانپ گئے. اس حدیث کے راوی سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ما منعہ الا الکبر, امام الانبیاء علیہ السلام کی بات ماننے سے اس کو اس کی بڑائی نے روکا ہے. آپ علیہ السلام نے سب کہا ٹھیک ہے, ایسا تو ایسا ہی ہو. پوری زندگی اس کا یہ ہاتھ سل ہو گیا, اس کے کنٹرول سے باہر ہو گیا, پوری زندگی اس کے یہ ہاتھ کام کرنے سے قاصر رہا. تو پتہ کیا چلا؟ ایک ہی ہستی جس کا نامی نامی اس میں گرامی ہے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی فرما برداری کی جائے تو کامیابی ہے, کامرانی ہے. ان کی نافرمانی کی جائے جو ناکامی اور نامرادی ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلُ النَّارَ خَالِدًا فِيهَا, جو اللہ کی نافرمانی کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے, سن لو اس شخص کے لیے اللہ نے ہمیشہ کے لیے جہنم بنائی ہے. فرمایا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا, جو اللہ کی نافرمانی کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے. یہاں تو صرف رسول کا نام لیا, فرمایا جو رسول کی نافرمانی کرے, اہل ایمان صحابہ کرام کے راستے کو چھوڑ دے, دوسرے راستوں کی طرف چلا جائے, فرمایا نصیب ہی جہنم, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے جو کہ بری جگہ ہے. اب آئیے ان کاموں کی انسان نہیں کی طرف, جو کام سری کتاب و سنت کے خلاف ہیں, ان میں جو سب سے بڑا کام ہے وہ ہے بدعت. بدعت ایک ایسا راستہ ہے, اس راستے پر چلنے والوں کے لیے ہم تو غور ہی نہیں کرتے. جن لوگوں نے اس راستے کو ایجاد کیا, ہر نماز میں ان کے خلاف دعا ہوتی ہے. کبھی غور کی ہے؟ نماز کی ہر رکعت میں, وہ فرض ہو, وہ نفل ہو, وہ فطر ہو, وہ نماز جنازہ ہو, ہر نماز کی ہر رکعت میں ان لوگوں کے خلاف ہم بد دعا کر رہے ہوئے ہیں جن لوگوں نے بدعت کو ایجاد کیا.
وہ ہے عیسائی. عیسائیوں کے خلاف ہم بد دعا کر رہے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعائیں کر رہے ہوتے ہیں, اے اللہ یہودی کے راستے پر نہ چلانا, عیسائیوں کے راستے پر نہ چلانا. یہ عیسائی وہی ہے ابتدعوہا جنہوں نے بدعت کو ایجاد کیا. یہ سب سے پہلے لوگ ہیں جنہوں نے امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے بدعت کو ایجاد کیا. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح بخاری کی حدیث, من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منه فهو رد. لوگوں سن لو, جس نے ہمارے دین میں کوئی نیا کام ایجاد کیا یہ بندہ بھی مردود ہے, اس کا یہ کام بھی مردود ہے. کتنی بدعت ہمارے معاشرے میں آ چکی ہے, کوئی خطبہ ایسا نہیں جس خطبے میں امام الانبیاء علیہ السلام نے بدعت کی مذمت نہ کی ہو. فرما اجازت محدثات الامور شر الامور محدثاتها. لوگوں سن لو, دین میں بدترین جو کام ہے وہ بدعت کی ایجاد کرنا ہے, اور ہر بدعت بندے کو گمراہی کی طرف لے جاتی ہے, اور ہر گمراہی بندے کو جہنم کی راہ دکھاتی ہے. اب آئیے رجب کی بدعت کی طرف. جتنا بھی کچھ رجب میں ہو رہا ہے یا ہو رہے ہوتا رہے گا یا ہو چکا, ان کا کتاب و سنت سے دور دور تک کا تعلق نہیں. بہت سارے لوگ نے رات صلاۃ الرغائب پڑھی ہوگی, یہ مصنوعی نماز ہے, من کھڑت نماز ہے. اللہ نے دین اسلام میں 5 نمازیں فرض کی ہیں, یہ صلاۃ الرغائب بھی کہاں سے آ گئی؟ یہ چھوٹی نماز ہے, مولوی کی بنائی ہوئی ہے, یہ کھڑی ہوئی نماز ہے, یہ بدعت ہے. اور پھر یاد رکھیے, ایک بدعتی شخص اللہ کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ للکار رہا ہوتا ہے, اے اللہ تو نے جو دین مکمل کر دیا, نعوذ باللہ جو جھوٹا ہے, میرا مولوی سچا ہے, دین میں تو یہ چیز بھی تھی, یہ چیز بھی تھی, یہ چیز بھی تھی, تو نے نعوذ باللہ یہ جھوٹ بولا ہے, یہ کہہ کر کہ الیوم اکملت لکم دینکم, آج کے دن میں نے دین مکمل کر دیا. دین تو مکمل ہے. یہ رجب کے روزے کہاں سے آ گئے؟ یہ رجب کے کونڈے کہاں سے آ گئے؟ یہ سب بیداری رجب میں کہاں سے آ گئی؟ یہ سب کچھ بات کی جات کرتا ہے. بھلا یاد رکھنا, بدعتی شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا ہے. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں, قربان جاؤں, ان کا یہ قول سونے کے پانی سے لکھنے کا ہے. یقیناً آپ لوگوں پر یہ چیزیں بھاری پڑ جاؤں گی, لیکن یاد رکھیے یہ چیزیں دین کے خلاف بغاوت کے مترادف ہیں اور کچھ بھی نہیں. امام مالک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں, من ابتدا بدعتن, جس نے بدعت کو ایجاد کیا, جراح حسنتن, اسے اچھے نظر سے دیکھا, اسے بدعت حسنہ کہہ کر کر دیا, فقط زاما, اس کا یہ عقیدہ بن گیا کہ ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم خان رسالتا, نعوذ باللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی باتیں پہنچانے میں خیانت سے کام لیا ہے, آپ نے کچھ باتیں چھوڑ دی, فراموش کر دی, وہ مجھے میرے مولوی نے بتائی ہیں, نعوذ باللہ میرا مولوی اللہ کے رسول سے آگے بڑھ گیا. کتنی بڑی جسارت سے کام لیتا ہے بدعتی شخص. اور یاد رکھیے, سب سے مقبول ترین شخص اللہ کے نزدیک بدعت ایجاد کرنے والا ہے, کیونکہ بدعت بندے کو بدعت شرک تک لے جاتی ہے. امام اللہ اکبر بخاری رحمہ اللہ بڑی عظیم حدیث روایت فرماتے ہیں, عبداللہ بن عباس سے, جس قوم میں شرک کی ابتدا ہوئی سب سے پہلے ان میں مورتی بنانے کی بدعت شروع ہوئی. پہلے انہوں نے بدعت کا ایجاد کیا, بدعت کے ارتکاب کیا, پھر شرک کیا. اس لیے یاد رکھیے, اگر کسی نے ان بدعت کو, وہ سب برات کی بدعت ہو, وہ رجب کی بدعت ہو, وہ تیجا ہو, وہ ساتواں ہو, وہ کل ہو, وہ 40واں ہو, ان کا فلاح دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اور یہ لوگ ایسا تو کر رہے ہیں, یہ ایک الگ دین بنا رکھا ان لوگوں نے, جس کی اللہ نے مذمت کی, ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ. ان لوگوں کے ایسے شریک ہیں جنہوں نے دین کی ایسی باتیں کر لی ہیں جن کی اللہ نے اجازت نہیں دی. جب اللہ نے اجازت نہیں دی, میں کون ہوتا ہوں نماز سے پہلے زبان سے نیت کرنے والا, روزے سے پہلے وبی سونی خدر نوائی تو نیت کرفا دہرانے والا, یہ تیج ہے, یہ پھول, یہ 40 میں جب میرے رب نے مجھے اجازت نہیں دی, میرے اندر یہ طاقت, یہ قوت کہاں سے آئی,
کہ میں نے یہ چیزیں اختیار کر لی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھیے میرے محترم بھائیوں ساتھیوں, بدعت کی جو بنیادی جو اسباب ہیں وہ تین ہیں. ایک یہ ہے کتاب و سنت کو چھوڑ دینا, یہ بدعت میں گرنے کا یہ سب سے بڑا سبب ہے. دوسرا یہ ہے تعصب میں آ کر, تقلید شخصی میں آ کر کتاب و سنت سے عاری ہو جانا. اور جو تیسرا اور آخری سبب یہ ہے بدعت کے ارتکاب کا, کہ ایک بندہ جانتے بوجھتے اس کے سب کچھ کا پتہ ہے کہ یہ دین اسلام سچا ہے, باقی جو کر رہا ہے وہ علماء کے ساتھ غلوم میں, بدرکوں کے غلوم میں کر رہا ہوتا ہے. تو یہ غلوم, یہ تین چیزیں ایسی ہیں جو بندے کو بدعت تک پہنچاتی ہیں. جو بدعت تک پہنچ گیا یاد رکھیے پھر شیطان اس کو قبر پرست بنا دیتا ہے, شیطان اس کو حجر و شجر پرست بنا دیتا ہے. اصل راستہ یہی ہے, اس راستے بچیں گے, شرک سے بھی بچیں گے, دیگر نافرمانی سے بھی بچیں گے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین.